سوال نمبر ون، عہد نبوی کے دو کاتبین وحی کے نام لکھیں. اس کا جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ. سوال نمبر ٹو، سورہ مائدہ کس دور میں نازل ہوئی؟ سورہ مائدہ کس دور میں نازل ہوئی؟ اس کا جواب ہے سورہ مائدہ مدنی دور میں نازل ہوئی. سوال نمبر تھری، تفسیر ابن کثیر کا اصل نام کیا ہے؟ اس کا جواب ہے تفسیر ابن کثیر کا اصل نام تفسیر القرآن العظیم ہے. سوال نمبر فور، قسم توڑنے کا کفارہ کیا ہے؟ اس کا جواب ہے قسم توڑنے کا کفارہ یہ ہے کہ دس مسکینوں کو کھانا کھلانا، دس مسکینوں کو کپڑے دینا، یا غلام آزاد کرنا، یا 3 دن کے روزے رکھنا. یہ ہے قسم توڑنے کا کفارہ.